बुलेटिन में खुश आमदीद। कराची में 3 दिन तक जलने वाले गुल प्लाजा के मलबे से लाशें मिलने का सिलसिला जारी है। मरने वालों की तादाद 26 हो चुकी है। 81 अफराद लापता रिपोर्ट हुए थे। रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान लोग क्रेन के आगे आ गए, मलबा उठाने से रोकने की कोशिश की। कहा पहले लाशें निकालें। रेस्क्यू टीमों ने सीढ़ी लगाकर इमारत में इमदादी काम किया। रेस्क्यू काम का कहना है कि मलबे से इंसानी अज़ा भी मिले हैं। पाक फौज और FWO के दस्ते भी भारी मशीनरी के साथ रेस्क्यू ऑपरेशन में शरीक हैं। गुल प्लाजा में दोबारा आग भड़क उठी थी, जिस पर काबू पा लिया गया है, उसे बुझा दिया गया है। छत से गाड़ियों को क्रेन की मदद से भी उतारा जा रहा है। हमारे साथ अदनान राजपूत मौजूद हैं, ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल उनसे जानते हैं। अदनान, बताइएगा इस वक्त वहां पे क्या सूरत-ए-हाल है और क्या काम हो रहा है? आज बिल्कुल गुल प्लाजा की जो इमारत है उसमें लगने वाली आग पर तो काबू पा लिया गया और वक्फे वक्फे से कूलिंग का अमल भी जारी है, जबकि रेस्क्यू काम की जानिब से बताया जा रहा है कि कूलिंग का जो अमल है आइंदा 24 से 36 घंटे के दौरान जारी रहेगा। हम इस वक्त इमारत की बैक साइड पर मौजूद हैं। कैमरामैन मेरे याकूब आपको दिखा सके। रेस्क्यू ऑपरेशन का सिलसिला जो है वो तेज़ी के साथ जारी है और रेस्क्यू काम की जानिब से ये भी बताया जा रहा है कि मलबे के अंदर मौजूद अफराद को भी निकालने की कोशिश की जा रही है। रेस्क्यू टीमें जो हैं इस वक्त इमारत के अंदर दाखिल होने की भी कोशिश कर रही हैं और हैवी मशीनरी की मदद से मलबा हटाया जा रहा है, जबकि हैवी मशीनरी की मदद से मलबे को हटाकर डंपर में डाला जा रहा है और दूसरे मकाम पर मुंतकिल किया जा रहा है। अब से कुछ देर कबल क्रेन की मदद से इमारत की छत पर जो 3 गाड़ियाँ थी उन्हें उतारा गया है और मालिकान के हवाले भी कर दिया गया है। मालिकान जो है गाड़ियों के जो मालिकान हैं वो खुद गाड़ियाँ चलाकर महफूज मकाम पर गाड़ियों को भी मुंतकिल कर दिया गया। अब से कुछ देर कबल मेयर कराची ने भी जाए वक़्वा का दौरा किया था और रेस्क्यू टीमों के जो एहलकार हैं उनको तेज़ी से काम जारी रखने की हिदायत भी दी थी। जी अच्छा, ये बताइएगा लवाहिकीन भी यहाँ पे अभी मौजूद हैं जिनके प्यारे अंदर हैं? देखिए जी, इस वक्त ये जो वक्त है इस वक्त तो लवाहिकीन के प्यारे तो इस वक्त मौजूद नहीं है, लेकिन रेस्क्यू टीम में पुलिस की नफरी मौजूद है, मुताल्लिका इदारे यहाँ पर मौजूद है जो इस वक्त रेस्क्यू के कामों में हैं। वक्फे वक्फे से कूलिंग का जो सिलसिला है वो भी जारी है और कोशिश की जा रही है कि मलबे के अंदर मौजूद जितने भी अफराद फंसे हुए हैं उन्हें जल्द अज जल्द निकाला जाए। जी अच्छा, ये भी बताइएगा अदनान, कितने परसेंट हम बात करें, कितने फीसद ये काम अभी तक यहाँ पे मुकम्मल कर लिया गया है? देखिए जी, इमारत का जो अकबी हिस्सा जो है वो ज़मीन बूस हो गया था। वो जो हिस्सा गिरा था वहाँ से हैवी मशीनरी की मदद से KMC के जो एहलकार हैं वो मलबा हटाने की कोशिश कर रहे हैं। अभी ये कहा जा सकता है कि 20% जो है मलबा जो वो हटाया जा चुका है। मज़ीद अभी इस काम को जल्द अज जल्द ख़त्म करने के लिए रेस्क्यू का जो ऑपरेशन है उनमें तेज़ी कर दी गई है। हैवी मशीनरियाँ मुस्तकिल मलबा हटाने के काम में मसरूफ़ हैं और डंपर की मदद से यहाँ से निकलने वाला जो मलबा है उसे दूसरे मकाम पर मुंतकिल किया जा रहा है। जी अच्छा, ये भी बताइएगा कि यहाँ पे जिस तरीके से कमेटी तश्कील दी गई थी, यहाँ पे ऑफिशियल्स मौजूद होंगे जो निगरानी करेंगे इस रेस्क्यू ऑपरेशन की, वो मौजूद हैं यहाँ पे? आज बिल्कुल तहकीकाती कमेटियाँ भी यहाँ बनाई गई थी और रेस्क्यू ऑपरेशन के हवाले से भी कमेटी बनाई गई थी। DC साउथ जो है वो भी यहाँ पर मौजूद है और मुताल्लिका जितने भी इदारे इंतज़ामिया के जो लोग हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और मुस्तकिल रेस्क्यू के जो काम हैं उन पर नज़र रखी हुई है और रेस्क्यू टीमों के जो एहलकार हैं उनसे भी यही कहा जा रहा है कि जल्द अज जल्द रेस्क्यू का जो काम है वो मुकम्मल किया जाए। मलबा हटाने का जो काम है वो तकरीबन 4 से 5 घंटे से मुस्तकिल जो है वो जारी है। ठीक है अदनान, तफसीलन आगाह करे थे, बहुत शुक्रिया आपका। दरवाजे बंद हुए तो हालात ज्यादा बिगड़े। 10 बजे के बाद 24 दरवाजे बंद, सिर्फ 2 खुले थे। इमारत में कोई इमरजेंसी एग्जिट नहीं था। मुतासा दुकानदार का इंकशाफ। कहा जिस वक्त आग लगी हमारी दुकान में 20 से ज्यादा अफराद मौजूद थे। अंधेरा और धुआं भरने से हालत बिगड़ी। एक और दुकानदार ने बताया धुएं की वजह से सांस लेने में मुश्किलात थी। दूसरे कजन से राब्ता किया तो उसने हमसे माफ़ी मांगना शुरू कर दी। दुआ है कि कम से कम हमें लाशें ही मिल जाएं ताकि तदफीन कर सकें। हमारी ये गवर्नमेंट से यही अपील है कि भाई हमें हमारी बॉडियाँ हमारे हवाले कर दो। खुदा के लिए यकीन मानो हम बहुत परेशान हैं। हम यकीन मानो 2-2.5 दिन से ऐसे हो गए कि बस हालात हमारे बिल्कुल डाउन है। ठीक है, बस ये हमें हमारी बॉडियाँ हमारे हवाले कर दे। दुकानदारी इस बिल्डिंग में कोई इमरजेंसी फायर एग्जिट था? कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं है। यहाँ पे टोटल मार्केट के 26 गेट है। 26 गेट में से 24 गेट जो है ना रात को 10 बजे के बाद बंद कर देते हैं। चौकीदार जो बंद करते हैं, जो मिसाल रेम के लिए रास्ता निकलता है या बाहर जाने के लिए या ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ बंद होती है, गेट बंद होते हैं, सिर्फ 2 गेट खुले होते हैं। एक रेम का रास्ता होता है और एक पीछे बैक साइड वॉशरूम वाली मस्जिद की जो आगे गली है वो वाली खुली होती है। अब जो लोग फंसे हैं वो भागने के चक्कर में थे, लेकिन इनको जगह नहीं मिली है क्योंकि जगह रास्ते बंद थे। हमने खुद मस्जिद का दरवाज़ा तोड़कर हमने बंदे निकाले हैं, क्योंकि 10 बजे जो है मार्केट ऑफ हो जाती है तो गेटें भी बंद करते हैं। तो बस क्या करें, गेटें बंद थी, हम लोग बेबस थे। फिर जो है दुकानों में लोग घुसे। आज कोई दुकानों में फैमिली भी हमारे दुकानों में थे, अभी भी होंगे। तो और 1 घंटे के बाद जो है फायर ब्रिगेड्स वो भी एक आया। इतना बड़ा मार्केट है और एक ही फायर ब्रिगेड्स इतने टाइम में 1 घंटे में जो है एक फायर ब्रिगेड। कराची में गुल प्लाजा आतिशबाजी के सबब लापता अब्दुल समद के वालिद मोहम्मद अब्दुल रहमान भी गम से निढाल। लियारी की फैमिली का बच्चों की तस्वीर उठाकर शदीद एहतजाज, इंतजामी खिलाफ नारे। अब्दुल समद के वालिद की आहोजारी, शिद्दत गम से निढाल होकर जमीन पर गिर पड़े। जैकेट को देख के रो रहे, क्या करो भाई, ज़हन खराब हो रहा है ज़हन। ये 3 बच्चे हमारे, हम लोग गरीब आदमी काम करते हैं, यहाँ पे मजदूरी करते हैं। गरीब के घर पे कौन आता है? हम लोग का प्रॉपर्टी, हम लोग का सोना, हम लोग का खजाना, हम लोग का हीरा, हम लोग का मोती, हमारी औलाद, ये हम लोग का सब कुछ। कितने बच्चे आपके? ये मेरा 3 है। ये 3, 1 2 3, ये हम लोग रिश्तेदार हैं आपस में। और बात करेंगे, एक दुल्हन अपनी शादी का सामान लेने गुल प्लाजा आई थी। किसी का भाई वहां एक दुकान में काम करता था, किसी की कल रात ही अपने नाना से बात हुई थी। गुल प्लाजा के सामने कोई रो रहा है, कोई सिसक रहा है, किसी की उम्मीद अब भी नहीं टूटी। कराची को एक और बड़े साने का सामना करना पड़ा, जिसकी याद बहुत देर तक दिल दुखाती रहेगी। भाई भाभी 3 दिन हो गए यहाँ आई है। मैं सूरत देखने आई, सबको देखने। जिंदा है अंदर कितने लोग हैं, मैं भी देखूं, मेरा बेटा भी जिंदा है। नन की बेटी है, शॉपिंग करने आए थे, बच्ची की शादी की। 2 बेटियां हैं, एक नवासी है, एक कौसर माँ है, बेटा साद है, भांजा अशरफ है, किसी का कुछ नहीं पता। तो 27 साल का बेटा है जिसकी 3 महीने का भी बच्चा है, एक 17 साल का बच्चा है, वर्कर है, एक और है उसका 40 साल का, उसकी 3 बेटियां हैं। मेरे नाना हैं, रात को 10 बजे उनसे बात हुई थी, हफ्ते की रात को। हमारे भाई को डाल के दे दें यार, बच्चियाँ रो रही है, उनकी छोटी छोटी सी बच्ची है, उसकी कहाँ से ला के देंगे हम उसके पापा को? बस लगा के बेटी हमारा बेटा आएगा, कहाँ से आएगा बेटा, ये इनमें से बेटा मिलेगा हमारा। भाई निकल जाए, मस्जिद के साइड में फंसा हुआ है, जिसको निकाला उसने हमें बताया मस्जिद के साइड पे है, वो दोस्त को तो निकाल दिया है पर ये खुद नहीं निकला अभी तक। अम्मी अब्बू रो रहे हैं 3 दिन से, उनको दिलासा दिया हुआ है, ये तो नहीं बोल सकते मर गया। वो लोग ये इतला कह रहे हैं कि वो मस्जिद के अंदर है और मस्जिद में भी कोई भी नहीं है। मेयर कराची मुसव्वहाब रात के रेस्क्यू ऑपरेशन की निगरानी के लिए गुल प्लाजा पहुंच गए। मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था कि बेसमेंट में भड़कने वाली आग पर काबू पा लिया, कूलिंग हो चुकी, 20 लाशें शनाख्त की जा चुकी, 80 अफराद लापता हैं, इमारत में मौजूद सामान निकालेंगे। उन्होंने बताया कि गुल प्लाजा को 1998 में मंजूरी दी गई और 2003 में रेगुलराइज किया गया। वाकई की तफसीली रिपोर्ट वज़ीर आला सिंध को पेश की जाएगी। जब बेसमेंट के एरिया को खोला गया तो एक आग भड़की, वहाँ पर काबू पाया जा चुका है। इस वक्त कूलिंग हो चुकी है। जो यहाँ के मकीन थे या दुकानदार थे, उनसे गुफ्तगू की, उन्होंने बताया कि उनको यहाँ से नज़र आ रहा है कि उनकी जो शॉप है उसमें जो उनका सामान है, उनका कोई सेफ़ वगैरह है, वो अभी भी मौजूद है और उसको कोई गालिबन नुकसान नहीं पहुँचा। तो वो भी हमारे ब्रूम के ज़रिए, स्नॉर्कल के ज़रिए जो खिड़की है उसको तोड़ के उसकी एक्सेस डेवलप करके उस सामान को भी हम बाहर निकालेंगे। बॉडीज़ को कलेक्ट करने का अमल इस वक्त भी जारी व सारी है और जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी इस हवाले से वो तफसीलात आपके साथ हम शेयर करते रहेंगे। 20 के करीब ऐसी बॉडीज़ हैं जिनकी शनाख्त हो चुकी है। कुछ और बॉडीज़ हैं जो हमने निकाली हैं लेकिन उनकी शनाख्त का सिलसिला इस वक्त चल रहा है। वो DNA के ज़रिए होगा, उसमें कुछ टाइम लगता है। जैसे वो चीज़ फाइनलाइज हो जाएगी वो आपको हम प्रोवाइड कर देंगे। 80 अफराद का नाम है जो इस वक्त मिसिंग है और उनको ढूंढने का अमल चल रहा है। 20 के लगभग लोग तो वो हैं जिनको निकाल लिया गया है, जिनकी शनाख्त कर ली गई है। कुछ और बॉडीज़ को भी निकाला गया। तो इंशाल्लाह इस हवाले से लेटेस्ट जो तफसीलात होगी वो मैं सुबह को आपको इंशाल्लाह जब ये प्रोसेस मुकम्मल होता है वो मैं आपको तफसीलात। गालिबन अप्रूवल जो है वो 1998 में 1998 में दिया गया था, 1980 में नहीं।
اس کے بعد اس بلڈنگ کے اندر بے ضابطگی تھی، کچھ غیر قانونی تعمیرات کی گئی تھی، جس کے لیے جو بلڈر تھا اس نے ریگولرائزیشن کے لیے اپلائی کیا اور اس نے اپنی انلیگیلٹیز کو ریگولرائز کیا، جو کہ غالباً اپریل 2003 میں اس وقت کی جو حکومت تھی، انتظامیہ تھی، انہوں نے اس بات کی اجازت دی، جس کے تحت غالباً 1021 دکانیں اس میں بنی۔ جو مجھے یہاں پہ ایسوسیشن نے بتایا، جو لوگوں نے بتایا ہے کہ 1200 دکانیں تھیں، یعنی کہ کوئی 180 کے لگ بھگ اضافی دکانیں تھیں۔ اس سے پہلے میر کراچی کی گل پلازہ آمد پر مشتعل ہجوم نے مرتضی وہاب کو گھیر لیا۔ پولیس اہلکار میر کراچی کو ڈی سی آفس لے گئے۔ لوگوں کی ڈی سی آفس میں زبردستی داخل ہونے کی کوشش، دروازے پر لاتیں بھی ماری، مشتعل افراد اور سیکیورٹی اہلکاروں میں دھکم پیل بھی ہوئی۔ مرتضی وہاب نے کہا مشکل گھڑی میں تاجروں کے ساتھ کھڑے ہیں، جب تک کام مکمل نہیں ہوگا آتا رہوں گا۔ گل پلازہ میں جاں بحق افراد کے بورسہ کو فیکس 1 کروڑ دینے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ امدادی رقوم کی فراہمی کل سے شروع ہو جائے گی، متاثرہ دکانداروں کو متبادل جگہ دی جائے گی۔ تقریب کاری کی فی الحال شواہد نہیں ملے۔ سندھ کی طرف سے ہر اس شخص کی جان گئی ہے 1 کروڑ روپیہ دیں گے اور کل سے شروع ہو جائے گا۔ جو لوگ اپنے کاروبار کمپلیٹلی کھو چکے، ٹیمپری طور پہ ہی صحیح کہیں اور جگہ دی جائے تاکہ اپنا کاروبار کر سکے۔ انکوائری سیٹ اپ کر رہے ہیں، کوئی ایسے شواہد ملتے ہیں، کوئی تقریب کاری ہے، اس پہ تو ایکشن لینا ہوگا، لیکن اس وقت تک ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ پہلی فائر بریگیڈ 55 منٹ بعد پہنچی، 20 منٹ میں پانی ختم ہو گیا۔ صدر گل پلازہ تنویر قاسم پاستہ کا دعویٰ، انہوں نے بتایا آگ پھولوں کی دکان میں لگی اور اے سی کی پائپنگ سے پھیلی۔ جس وقت آگ لگی شاپنگ مال میں 6000 لوگ تھے اور راستے نہ ہوتے تو 5 منٹ میں مال کیسے خالی ہوتا؟ شاپ ہے فلاور کی، اس کے اندر آگ لگتی ہے، اے سی کی پائپنگ جو ہوتی ہے نا، تو اس کی پائپنگ کے اوپر ایک دم سے آگ پھیلی۔ 55 منٹس کے بعد فائر بریگیڈ کی گاڑی پہنچی۔ ایک گاڑی پہنچنے کے 20 منٹ بعد پانی ختم ہو چکا تھا۔ مزید پانی کی ضرورت پڑی تو اس کے پیچھے پھر تقریباً 15-20 منٹ کا وقفہ ہوا، پھر 3-4 گاڑیاں ہو رہی۔ آگ مسلسل بڑھ گئی۔ 6500 افراد مال میں اس ٹائم موجود تھے۔ اگر ہمارے پاس ایگزٹ اور انٹر کے راستے نہیں تھے تو کیسے 10 منٹ کے اندر ہم نے پورے مال خالی کروا دیا۔ پیپلز پارٹی نے اسلام آباد میں جو سب اچھا ہے کی رپورٹ پیش کی، وہ گل پلازہ میں جل گئی۔ علی خورشیدی کہتے ہیں سندھ حکومت کے 17 سال کی کارکردگی بری طرح ایکسپوز ہو گئی، گل پلازہ سانحے کی جوڈیشل انکوائری کرائی جائے۔ پریزنٹیشن جو اسلام آباد میں پیش کی گئی وہ ایک خیالی تصویر تھی، وہ ساری رپورٹ گل پلازہ میں جل گئی۔ صوبائی حکومت تمہاری ہے، مقامی حکومت تمہاری ہے، یہ سارے انسیڈنٹ کیوں نہیں رک رہے؟ برابر میں یہ نا ڈی سی آفس کیا کر رہے تھے بھائی؟ وہاں کے اے سی ڈی سی کدھر ہیں؟ وہ 10 روپے کے 12 ترجمان، پرسوں سے ان کی ہڑتال ہوئی ہوئی ہے کیا؟ کیوں نہیں آ کے بتا رہے کہ تمہاری صوبائی حکومت نے تو بڑے تیر مارے ہوئے تھے یا مقامی حکومت نے بڑے تیر مارے ہوئے؟ تم لوگوں نے جوڈیشل کمیشن فارم کیا جائے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں 17 سالہ کارکردگی بتانے والے ایک عمارت کی آگ نہ بجھا سکے۔ بلاول بھٹو تاجروں کو بلا کر پریزنٹیشن دے رہے ہیں، وہ صوبے کے مسائل حل کیوں نہیں کر رہے؟ واقعے کے ذمہ دار مدار شاہ ہیں، استعفیٰ دیں۔ حادثے نے پیپلز پارٹی کی 17 سالہ حکومت کی کارکردگی کی قلعی نہیں کھولی ہے، بری طرح ایکسپوز ہو گئے ہیں۔ تو 23 گھنٹے بعد تشریف لائے تھے میئر صاحب، یہ ان سے سوال بنتا ہے اس طرح سے بے یار و مددگار کیوں چھوڑا ہوا ہے شہر کے لوگوں کو؟ ایک عمارت میں آگ لگی ہے، اس کو بجھانے میں انہیں 1.5 دن ہو گیا ہے۔ پوری دنیا کو بلا کر، سفارتکاروں کو بلا کے 2.5 گھنٹے کی پریزنٹیشن بلاول صاحب دے رہے ہیں۔ جب سے ونڈر بوائے کا تذکرہ آیا ہے اپنے آپ کو وہی ثابت کرنے کے لیے زبانی جمع خرچ۔ کیا پریزنٹیشن تھی؟ وہ تو ایک میجک شو کی طرح سے ہو رہا تھا۔ جو لوگ ان لوگوں کو ہم پر مسلط کرتے ہیں، سوال ان سے بنتا ہے کہ انہوں نے کیا دیکھا ہے ان میں۔ سانحہ گل پلازہ سے متعلق تحقیقاتی کمیٹی کا پہلا اجلاس آج ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے اجلاس میں کمشنر کراچی اور ایڈیشنل آئی جی کراچی آزاد خان شریک ہوں گے۔ تحقیقاتی کمیٹی میں دیگر افسران کو شامل کرنے کا فیصلہ آج پہلے اجلاس میں ہوگا۔ تحقیقاتی کمیٹی گل پلازہ آتشزدگی کی وجوہات اور کوتاہیوں کا تعین کرے گی۔ تحقیقاتی کمیٹی وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ہدایت پر قائم کی گئی ہے۔ ایف پی سی سی آئی کا سانحہ گل پلازہ کی عدالتی تحقیقات اور متاثرہ تاجروں کے وفاقی ٹیکسوں میں ریلیف کا مطالبہ۔ سندھ حکومت پر کڑی تنقید، کہا کراچی میں جب بھی آگ لگتی ہے تو فائر بریگیڈ تاخیر سے پہنچتی ہے۔ انجم وہاب کی رپورٹ۔
پلازا شاپنگ مال کی ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے الیکٹرانکس مارکیٹ، آل صدر الائنس آف مارکیٹ ایسوسی ایشن کاٹی، کراچی تاجر اتحاد کے رہنماؤں سمیت ایف پی سی سی آئی کے سینئر نائب صدر ثاقب فیاض مقبو سے ملاقات کی۔ یو بی جی کے رہنما ایس ایم تنویر نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ سانحہ گل پلازا میں جو بھی ملوث ہے اس کے خلاف کارروائی کی جائے۔ ایف پی سی سی آئی نے بھی حکومت کے ساتھ مل کے اس پہ کام کرنا ہے، ہم ان کے ساتھ مل کے کام کریں، ان کی فائنینشیل سپورٹ کریں۔ اس وقت ہمارے بھائی تکلیف میں، ہمیں اپنے بھائیوں کے ساتھ ہر طریقے سے کھڑا ہونا ضروری ہے۔ ایف پی سی سی آئی کے نائب صدر امان پراچا کا کہنا تھا کہ کراچی سب سے زیادہ ٹیکس دیتا ہے، اس کے باوجود مسائل کا شکار ہے۔ فیڈرل گورنمنٹ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جو بھی اس میں لواحقین ہیں ان کو ٹیکس میں ریلیف دیا جائے، سیل ٹیکس معاف کیا جائے، کسٹم ڈیوٹی ہے وہ معاف کی جائے اور ان کو وہ ادا کی جائے۔ ایف پی سی سی آئی نے گل پلازا متاثرین کے لیے 50 لاکھ روپے فنڈ دینے کا بھی اعلان کیا۔ کیمرامین مستنصر حسین کے ساتھ انجم وہاب، اے آر وائی نیوز کراچی۔ ویلکم بیک۔ پاکستان مظاہروں تحریکوں کا متحمل نہیں ہو سکتا، ایوان کو مضبوط کرنے کے لیے غیر مشروط حمایت کریں گے۔ محمود خان اچکزئی کا قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر کی حیثیت سے پہلا خطاب، کہا ابھی دیر نہیں ہوئی، اس ایوان کو طاقت کا سرچشمہ بنائیں، چاہتے ہیں ملک کی داخلہ اور خارجہ پالیسیاں اس ایوان میں طے ہوں، سیاسی درجہ حرارت کم کریں گے تو مذاکرات کے راستے کھلیں گے۔ یہ ایوان جب بھی عوام کی فلاح کے لیے کچھ کرے، ہمارے ووٹ شمار کیے۔ مشکل میں ہے، یہ ملک مشکل میں ہے۔ پاکستان مظاہروں کا، عوامی تحریکوں کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ جب بھی عوام کی فلاح کی بات کریں گے، اس ہاؤس کی مضبوطی کے لیے کام کیا، ہمارے ووٹ اپنے آپ شمار کر دیجئے، ہمارے ووٹ آپ کے ساتھ ہیں۔ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی داخلہ اور خارجہ پالیسیاں یہاں سے اوریجنیٹ کریں، شہباز یہ کر سکتا ہے۔ مذاکرات اس ٹینشن کو ختم کرنے کے لیے اکتوبر فروری کو جو کچھ ہوا، اس نے پاکستان کا ٹیمپریچر آسمانوں تک پہنچا دیا۔ اس کو کم کرنے کے لیے بٹن آپ کے پاس، اگر آپ تھوڑا سا پریشر کم کریں گے تو مذاکرات کے راستے کھلیں گے۔ چیئرمین سینٹ نے راجہ ناصر عباس کو اپوزیشن لیڈر بنانے پر رضامندی ظاہر کر دی۔ پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر علی ظفر کا کہنا ہے اپوزیشن وفد نے چیئرمین سینٹ سے ملاقات کی، نے مشاورت کی لا منسٹر سے اور باقی ان سے، اور انہوں نے کہا میں نے فیصلہ اپنا کر لیا ہے۔ ہم لیڈر آف دا اپوزیشن علامہ صاحب کو سینٹ کا اناؤنس کر دیں گے اور اس کا پروسیس ہم نے شروع کر دیا ہے، نوٹیفیکیشن سیکریٹریٹ اس کے بعد جاری کر دے گا۔ آپ نے پی ٹی آئی سے پوچھا نہیں کہ ان کے کوئی سینیٹر نہیں بچا جس پہ وہ ان کے قائد جو ہے بانی پی ٹی آئی اعتماد کر سکے؟ ان کے سوچنے کی بات ہے، بطور سیاسی کارکن کے میرے لیے بھی تکلیف دہ بات ہے، اتنی بڑی جماعت کے ہوتے ہوئے اور اتنے بڑے گروپ کے ہوتے ہوئے جو بھی ڈیسیجن کیا، لیکن یہ ان کا اپنا۔ زراعت پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کی صلاحیت لامحدود ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے اسلام آباد میں پاک چین ایگری انویسٹمنٹ کانفرنس سے خطاب میں کہا جدید ٹیکنالوجی اور طریقوں کے ذریعے زرعی پیداوار میں اضافہ وقت کا تقاضا ہے۔ گزشتہ برسوں میں کچھ کامیابیاں حاصل کی ہیں لیکن ابھی سفر بہت طویل ہے۔ Agriculture is the backbone of Pakistan's economy and its potential is unlimited. The only thing is to put together today's requirements in terms of how to enhance our per acre yield through modern technologies and modern techniques. We have over the years made certain achievements, but then it's a long way to go. The government of Pakistan and the provincial governments, along with the farming community, they have to put their act together along with our scientists, researchers, and experts as to how to make best use of water, how to make use of our limited land in the country, and what to grow and what to export. China, I have no doubts, and there should be no doubt in your minds, that Pakistan, alhamdulillah, has this potential which can really transform our agri-economy, not in years, but in months. دسمبر میں پاکستان کی آئی ٹی ڈیجیٹل سروسز برآمدات $437 ملین ریکارڈ کی گئیں۔ وفاقی وزیر برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کمیونیکیشن شیزہ فاطمہ نے اے آر وائی نیوز سے گفتگو میں بتایا ملک کے لیے خوشخبری ہے کہ آئی ٹی ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے۔ آئی ٹی ڈیجیٹل سیکٹر پاکستان کی برآمدات کا مضبوط ستون بن گیا ہے۔ جو ایکسپورٹس کے نمبرز آئے ہیں یہ بہت ہی خوش آئند ہیں۔ پاکستان میں پہلی دفعہ جو ایک مہینے کی ایکسپورٹ ہے وہ $400 ملین کراس کی، اور یہ جو $437 ملین ہے یہ خالی ایبسولوٹ نمبر میں بڑا نہیں ہے بلکہ جو ایئر آن ایئر گروتھ ہے پچھلے دسمبر کے مقابلے پہ 26% گروتھ دیکھی ہے انڈسٹری نے،
جو کہ ایک بہت ہی خاطر خواہ اضافہ ہے منتھلی ایکسپورٹس میں. فائنینشیل ایئر کا پہلا ہاف گزرا جون سے دسمبر تک کا، اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ کنسسٹنٹلی دوبارہ ہم نے 20% گروتھ دیکھی ہے ہماری آئی ٹی ایکسپورٹس میں. یہ ٹرسٹ جو ہے یہ دنیا کا وہ شو ہوتا ہے جو ہماری اتنی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، پاکستان کو کانٹریکٹس مل رہے ہیں، اور اسی طرح سے پاکستان جلد ایک ٹیکنالوجی کا کنزیومر ہونے سے ٹیکنالوجی لیڈر بنے گا. اب صرف امن کی بات نہیں کروں گا. امن کا نوبل انعام نہ ملنے پر ناراض امریکی صدر ٹرمپ کا ناروے کے وزیر اعظم کے نام خط. لکھا، آپ کے ملک نے 8 سے زائد جنگیں روکنے کے باوجود مجھے انعام نہیں دیا. امن ترجیح، لیکن اب وہ سوچوں گا جو امریکہ کے مفاد میں ہوگا. ڈنمارک گرین لینڈ کا روس چین کی مدد سے دفاع نہیں کر سکتا. نیٹو کے قیام سے اب تک سب سے زیادہ میں نے کام کیا. اب وقت آ گیا نیٹو امریکہ کے لیے کچھ کرے. وزیر اعظم ناروے جونینس اسٹورز نے جوابی خط میں لکھا، نوبل انعام حکومت نہیں آزاد کمیٹی دیتی ہے. صدر ٹرمپ سمیت سب کو یہ حقیقت بارہا واضح کی جا چکی ہے. گرین لینڈ ڈنمارک کا حصہ ہے. ڈنمارک کی مکمل حمایت کرتے ہیں. چیئرمین ایپٹما پنجاب کامران ارشد کا کہنا ہے کہ صنعتوں کی چابیاں حکومت کو دینے جا رہی ہیں، وہ خود چلا لیں. مہنگی بجلی سے 150 ملین بند ہو چکی، 150 ملیں بند ہو چکی. اب مزید کاروبار کیسے کریں؟ حکومت فوری طور پر معاشی ایمرجنسی نافذ کرے. چیئرمین ایپٹما کامران ارشد لاہور میں ایپٹما ہیڈ آفس میں دیگر عہدیداروں کے ساتھ پریس کانفرنس کر رہے تھے. کامران ارشد نے کہا کہ جب حکومت اچھا کام کرتی ہے تو اس وقت بھی میڈیا پر ہم اپنا موقف دیتے ہیں، لیکن جب کوئی صورتحال خراب ہوتی ہے تو بھی ہم آواز اٹھاتے ہیں. پاکستان کے ٹیکسٹائل کی صنعت زوال کی طرف جا رہی ہے. چیئرمین نارتھ زون اسد شفیع نے کہا، دوسروں کی بجلی چوری کا بوجھ صنعتوں پر مت ڈالیں. پاور منسٹری کی ساری کیلکولیشن غلط ہے. بجلی کا ریٹ فوری طور پر کم کیا جائے، صنعت کو قومی ترجیح بنایا جائے. اگر ایسا نہ ہوا تو اگلے 6 ماہ کی ایکسپورٹ بھی مزید کم ہو جائے گی. حکومت کو اپنا قبلہ درست کرنا ہے کہ بجائے فضول اخراجات کرے، بیوروکریٹس کو گاڑیاں بانٹیں، نئی سڑکیں بنائیں، انڈر پاسز بنائیں. خدارا یہ جو 25-26 کروڑ کا ملک ہے اور اس کی آبادی جس طرح بڑھ رہی ہے، اس کو روزگار فراہم کرنے کے مواقع دیں. صنعت کو واپس اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں، نئی صنعت کاری کو انکریج کریں. صدر یو اے شیخ محمد بن زید کا دورہ بھارت. دونوں ملکوں کے درمیان دفاعی تعاون کا معاہدہ. یو اے اور بھارت میں اسٹریٹجک دفاعی شراکت داری کے لیٹر آف انٹینٹ پر دستخط کر دیے گئے. بھارتی وزیراعظم ہاؤس نے مشترکہ اعلامیہ جاری کر دیا. اعلامیہ میں بتایا گیا دفاعی تعاون جامع اسٹریٹجک شراکت داری کا بنیادی ستون قرار دیا گیا. دو طرفہ سول نیوکلیئر کوآپریشن بڑھانے پر لیٹر آف انٹینٹ اور معاہدوں پر دستخط کیے گئے. دو طرفہ تجارتی معاہدہ 2032 تک حجم $200 ارب تک پہنچانے کا ہدف مقرر کیا گیا. دونوں ممالک نے سول جوہری تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا. یو اے اور بھارتی کمپنیز کے مابین تیل اور گیس کے شعبے میں مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے گئے. فضائی اور سمندری نقل و حمل کے شعبوں میں بھی تعاون بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا. مشترکہ خلائی تحقیقاتی منصوبوں اور اسپیس انڈسٹری کے فروغ کے لیے مفاہمت کی یادداشت پر بھی دستخط کیے گئے. معلومات کے تبادلے، سیکیورٹی اور دہشت گردی کی روک تھام کے شعبوں میں بھی تعاون بڑھانے کا عزم کا اعادہ کیا گیا. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے AIY نیوز.